نیازی صاحب فرما رہے ہیں، نیازی میں نو غم کعبہ میری نسبت ہے جی لائی جی لائی جی لائی، نیازی مجھے غم کس چیز کا، میں تو شہ بغداد سرکار وہ سے پاک سے نسبت رکھتا ہوں، ان سے عشق کرتا ہوں، اور آگے فرمایا کسی دے رہن جو پڑھ کے کسی ایک کا بن کے ہو جائیے تو جو ہو جاتا ہے، کسی دے رہن جو پڑھ کے قسم رمزی اللہ کی قسم وہ کھڑا سکھا سے وہ کبھی کھوتا نہیں ہو سکتا، نیازی میں نو کم کرتا میری نسبت ہے جیلانے کسے دے رہے جو پڑھ کے بشر میں رب دی کھرے رہ دے بیلج پانا بیلج پانا بیلج پانا سدا بوٹے